बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपना जो मेरा टॉपिक चल रहा था उस पर नमाज तरावी के बारे में जो है ना हम गुफ्तगू कर रहे थे, तो इंशाल्लाह इसी को हम आगे लेके चलेंगे और उसके बाद इंशाल्लाह फिर वितर पे बयान करेंगे। इसके साथ ही नमाज तरावी सुन्नत मुअक्कदा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कौल व फ़ेल से जारी किया है, जैसा कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी हदीस में है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान की रातों में क़याम करने की बड़ी रग़बत दिलाते थे। आपने इसके वाजिब होने का हुक्म नहीं दिया। आपका फरमान है कि जिसने रमज़ान की रातों में ईमान की हालत में और सवाब की नीयत से क़याम किया, इसके सारे पिछले सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। तो देखिए कि अल्लाह ताला ने जो है ना ये माह रमज़ान में क्योंकि ये इंतहाई बरकतों वाला महीना होता है और उसकी फजीलत बयान की है। नमाज तरावी के मुत्तसिब होने पर सब उलमा मुत्तफ़िक़ हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि नमाज तरावी सुन्नत मुअक्कदा है और सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ने इससे अपने कौल और फ़ेल से जारी किया है। नमाज तरावी की फजीलत हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रमज़ान की रातों में ईमान की हालत में और सवाब की नीयत से क़याम किया, इसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। जब एक मुसलमान रमज़ान की रातों में इस हालत में क़याम करता है कि वो इससे अल्लाह और इसके रसूल की तरफ से मुकर्रर होने की तस्दीक करता है और सवाब की नीयत से अल्लाह के लिए क़याम को खालिस करते हुए इसकी रज़ा और बख्शिश तलाश करता है, तो इससे बड़ा सवाब हासिल होता है। नमाज तरावी की जमात सुन्नत है। नमाज तरावी बाजमात अदा करना सुन्नत है। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, तो हमें भी उसके मुताबिक अमल करना। जो शख्स इमाम के साथ क़याम करता है, जहाँ के इमाम नमाज तरावी से फारिग हो जाए, तो उसे पूरी रात के क़याम का सवाब मिलता है। मतलब ये है कि जब नमाज तरावी जो है ना, कोई अगर 8 पढ़ रहा है या कोई 20 पढ़ रहा है, तो जब इमाम साहब तरावी से फारिग होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला उन तमाम हज़रात को जो नमाज तरावी के लिए मस्जिद जाते हैं और वहाँ पे इमाम के पीछे पढ़ते हैं, तो पूरी रात का अल्लाह ताला उनको सवाब देता है। सैयद अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रमज़ान के रोज़े रखे। आपने हमारे साथ कोई क़याम नहीं किया यहाँ तक कि रमज़ान के 7 दिन बाकी रह गए, तो यानी 23वीं रात आ गई, तो फिर आपने हमें क़याम कराया तक 1/2 रात गुजर गई। जब आखिर से छठी यानी 24वीं रात आई, तो आपने क़याम नहीं कराया। जब आखिर से 5वीं रात आई, तो हमें क़याम कराया यहाँ तक कि आधी रात गुजर गई। मैंने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश आप हमें बकिया रात भी क़याम करा देते। आपने फरमाया, जो शख्स इमाम के फारिग होने तक इसके साथ क़याम करता है, इसके लिए अल्लाह पूरी रात के क़याम का सवाब लिख देता है। एक दूसरी रवायत में बयान है कि इसके लिए पूरी रात के क़याम का सवाब लिख दिया जाता है। तो देखिए कि अल्लाह ताला जो है ना इंसान को पूरी रात का सवाब देता है। फिर 4 रातें रह गईं यानी 26वीं रात, तो आपने क़याम ना कराया। जब 3 रातें रह गईं 27वीं रात, तो आपने अपने अकारिब, बीवियों और दूसरे लोगों को जमा फरमाया और हमें क़याम कराया, यहाँ तक कि हमें फ़िक्र हुई कि कहीं हमारी फलाह ही ना रह जाए। मैंने फलाह से क्या मुराद है, उन्होंने कहा कि शहरी फिर बकिया रातों में हमें क़याम ना कराया। तो ये देखिए कि रमज़ान में जो 27वीं की रात है या ये 25वीं है या 23वीं है या 29, इसमें तो वैसे भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर बहुत ज़्यादा इबादत करते थे और हम मुसलमानों को भी, अपनी उम्मत को भी वो यही कह गए कि इन रातों में जन लैलतुल क़द्र है, हमें उसमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत वो करनी चाहिए। तो अल्लाह ताला जो है ना हमें ख़ास तौर पे जो रमज़ान का आखिरी इशरा है, इसके अंदर जो है ना खूब मेहनत करनी चाहिए। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी हदीस है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ईमान की हालत में और सवाब की नीयत से रमज़ान के रोज़े रखे, इसके
پچھلے تمام گناہ معاف کر دی جاتے ہیں، اور جس نے ایمان کی حالت میں اور ثواب کی نیت سے شب قدر کا قیام کیا، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتی ہیں کہ جب رمضان کا آخری عشاء آ جاتا ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شب بیداری کرتے اور عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے اور خوب عبادت کرتے اور گھر والوں کو بھی جگاتے تھے۔ تو وہی لیلۃ القدر کے لیے جو ہے نا خاص طور پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آخری عشاء میں بہت زیادہ عبادات جو ہے نا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے عبادات کا اہتمام کرنا چاہیے۔ نماز تراویح کا وقت، تراویح کا وقت نماز عشاء کے فرض و سنتیں ادا کرنے کے بعد شروع ہو جاتا ہے۔ تو نماز تراویح کی تعداد، اس میں کوئی مخصوص تعداد مقرر نہیں ہے، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمان ہے کہ رات کی نماز 2 رکعت ہے، پھر جب کسی کو صبح کا اندیشہ ہو تو وہ 1 رکعت اور پڑھ لے اور وہ اس کی پڑھی نماز کو وتر بنا دے گا۔ اس میں نے پہلے بیان کیا کہ 3 دفعہ بعد جماعت جو ہے نا 3 دن جو ہے نا، چوتھے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پڑھائی، کیونکہ ان کو ڈر تھا کہ کہیں یہ نہ ہو کہ میری امت پہ فرض ہو جائے۔ تو بعد میں پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں 20 جو ہے نا تراویح کا اہتمام کیا گیا، اور وہ ابھی تک ہمارے مسلمان بھائی جو ہے نا خانہ کعبہ میں پڑھتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے نا وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے کہتے ہیں 8 پڑھتے ہیں۔ تو 8 والے بھی ٹھیک ہیں اور 20 والے بھی ٹھیک ہیں، کیونکہ دیکھیں جی یہ نفلی عبادت ہے، جتنی زیادہ کریں گے اس میں جو ہے نا کوئی وہ ممانعت نہیں ہے، جتنا زیادہ انسان عبادت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو اتنی زیادہ ثواب دے گا۔ دونوں صورتوں میں جو ہے نا ہمیں یہ نفلی عبادت ہے، اس پہ کوئی ایشو نہیں بنانا چاہیے کہ 8 پڑھی ہیں اور 20 کو۔ دونوں صورتوں میں جو ہے نا اللہ تعالیٰ مین جو ہے کہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ وطر کے بارے میں بیان کرنا، وطر سنت موقدہ ہے۔ حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وطر ہر مسلمان پر لازم ہے، لہذا جو 5 وطر پڑھنا پسند کرے وہ 5 پڑھ لے، جو 3 وطر پڑھنا پسند کرے 3 پڑھ لے، جو 1 پڑھنا پسند کرے وہ 1 پڑھ لے۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی کہ وطر نماز کی طرح ضروری نہیں ہے، البتہ یہ ایک ایسی سنت ہے جسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کیا ہے۔ تو وطر حتمی اور لازمی نہیں ہے بلکہ سنت موقدہ ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اہل نجد میں سے ایک آدمی آیا، اس کے سر کے بال کافی گندے سے، ہم اس کی آواز کی بھنبھناہٹ سن رہے تھے لیکن اس کی بات ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی، یہاں تک کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہو گیا اور اسلام کے بارے میں سوال کرنے لگا۔ پھر کہنے لگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر کتنی نمازیں فرض کی ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دن اور رات میں 5 نمازیں فرض ہیں، اس کے علاوہ جو تم خوشی سے پڑھ لو۔ اس نے پوچھا مجھے بتائیے کہ اللہ نے مجھ پر کتنے روزے فرض کیے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 12 رمضان کے روزے فرض ہیں، اس کے علاوہ جو تم خوشی سے نفلی روزے رکھنا چاہو رکھ لو، وہ تمہاری مرضی ہے۔ اس نے کہا کہ مجھے بتائیے کہ اللہ نے مجھ پر کتنی زکوٰۃ فرض کی ہے؟ تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سامنے زکوٰۃ کی توصیف فرمائی۔ اس نے کہا کہ کیا اس کے علاوہ بھی میرے ذمہ کوئی خرچ کرنا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، مگر یہ تم نفلی صدقہ کرنا چاہو تو تمہاری مرضی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اسلام کے احکام بتائے۔ وہ آدمی یہ کہتے ہوئے واپس چل دیا کہ اس ذات کی قسم جس نے آپ کو عزت دی، میں نہ کوئی نفلی کام کروں گا اور نہ ہی اس میں کمی کروں گا جو اللہ نے مجھ پر فرض کیا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اس نے سچ کہا ہے تو یہ شخص کامیاب ہو گیا، یا آپ نے فرمایا اگر اس نے سچ کہا ہے تو یہ جنت میں داخل کر دیا گیا۔ تو اس میں بھی آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے وضاحت کے ساتھ جو ہے نا یہ چیز بیان کر دی ہے۔ تو وطر کی فضیلت اور اہمیت جو ہے نا، وطر کی بڑی فضیلت ہے۔ ہمارے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خارجہ بن حذیفہ فرماتے ہیں تشریف لائے اور فرمانے لگے یقیناً اللہ تعالیٰ نے تمہاری ایسی نماز کے ذریعے مدد فرمائی ہے تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بھی زیادہ بہتر ہے، اور وہ نماز وطر ہے، اور اس کا وقت نماز عشاء سے طلوع فجر کے درمیان مقرر کی۔ یہ آپ عشاء کی نماز کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں یا بعد میں بھی آپ رات کے کسی پہر بھی ادا کر سکتے ہیں۔ نماز وطر کے سنت موقدہ ہونے اور اس کی فضیلت پر
حدیث بھی بیان کی گئی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وطر پڑھے، پھر ارشاد فرمایا اے قرآن والو وطر پڑھا کرو کیونکہ اللہ ذوالجلال اپنی ذات و صفات میں یکتا ہے اور وطر کو پسند کرتا ہے۔ تو اس میں دیکھیے کہ یہ بڑی وضاحت کے ساتھ جو ہے نا بیان کر دی گئی ہیں، اس میں کوئی وہ نہیں ہے، رات کے کسی حصے میں بھی آپ جو ہے نا اس کو ادا کر سکتے ہیں، لیکن یہ صبح سے پہلے آپ کو وطر پڑھ لینے چاہیے۔ تو میں نے اپنی طرف سے اس ٹاپک کو جو ہے نا بڑے وضاحت کے ساتھ پیش کیا ہے۔ تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ میرے پروگرام کو میں ایک بیمار آدمی توجہ سے آپ سنا کریں اور اپنے دوستوں تک، رشتہ داروں تک اس کو پہنچایا کریں تاکہ مجھے بھی ثواب ملے اور آپ کو بھی۔ میں آپ کے لیے دعا کو